أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم أبي القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله تعالى في شأنهم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على شيعتهم ومحبيهم ومواليهم أجمعين، ولعنة الله على أعدائهم ملعونين. ثم بعد، فقد قال الحكيم في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. صلوات پڑھیں. سامعین گرامی، قادر خداوند عالم کا قانون ہے کہ جس کو اپنا نمائندہ بنا کے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجتا ہے، اس اپنے نمائندے کو معجزہ بھی عطا فرماتا ہے. یہ الہی قانون ہے کہ خدا رب العالم اپنے نمائندے کو معجزہ عطا فرماتا ہے، اور یہ معجزہ دلیل ہوتا ہے کہ معجزہ نما اللہ کا بھیجا ہوا ہے، بندوں کا بنایا ہوا نہیں. کیونکہ لفظ معجزہ سے آپ آگاہ ہیں کہ معجزہ ہوتا ہی وہی ہے کہ معجزہ نما کے علاوہ یہ عمل کوئی بھی انجام نہیں دے سکتا، سارا جہان اس سے عاجز ہے. ایک جادو ہوتا ہے اور ایک معجزہ ہوتا ہے. جادوگر بھی بڑے عجیب و غریب کرتب دکھاتا ہے، عام بندے وہ کرتب نہیں کر سکتے. لیکن فرق یہی ہے معجزہ اور جادو میں، ایک فرق یہ ہے کہ اگر کوئی وہ جو جادوگر جنتر منتر پڑھتا ہے، اگر کوئی اور بھی وہ سیکھ لے تو وہ بھی وہ کرتب دکھا سکتا ہے، لیکن معجزے میں یہ ممکن نہیں. اس سوائے معجز نما کے اور کوئی بھی اس فعل کو انجام نہیں دے سکتا. خداوند عالم نے اپنے ہر نمائندے کو معجزات دیے، اور معجزات مختلف ہیں، ایک جیسے نہیں ہیں. جناب موسیٰ علیہ السلام کو عصا اور ید بیضا کا معجزہ دیا جاتا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو یہ معجزہ دیا جاتا ہے کہ اپنے دست مبارک سے کور مادرزاد یعنی پدیشی نبینہ کی آنکھوں پہ ہاتھ لگاتے ہیں تو بصارت مل جاتی ہے. کوڑ اور برس کی مرض میں مبتلا کے جسم پہ ہاتھ پھیرتے ہیں تو شفا مل جاتی ہے. اس طرح مختلف معجزات. معصوم سے پوچھا گیا ہوگا، نمائندے تو سارے اللہ کے ہی تھے نا، معجزہ ایک جیسا کیوں نہیں عطا ہوا؟ تو معصوم نے ارشاد فرمایا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر زمانے کے حالات مختلف تھے، ان حالات کو سامنے رکھ کے خدا کی ذات معجزہ عطا فرماتی ہے.
موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادوگری عروج پہ تھی، تو عصائے موسیٰ سے بھی ایسے کرتب ظاہر ہوئے۔ ہم جانتے ہیں کہ اس فرعون نے اپنی فرعونیت کو بچانے کے لیے جادوگروں کا سہارا لیا تھا۔ قرآن یہی کہتا ہے کہ بلایا تھا سب کو اور انہوں نے پھر وہ اپنی رسیاں پھینکی اور وہ سانپ نظر آنے لگے، تو اللہ نے حکم دیا موسیٰ تم بھی اپنا عصا پھینک دو۔ موسیٰ علیہ السلام نے عصا پھینکا، ایدہا بنا، حرکت کرنے لگا، تو موسیٰ تھوڑا گھبرائے۔ قرآن یہی کہتے ہیں کہ ڈرے گھبرائے، میں وہاں وہی طالب علموں والی رگ جو میری کبھی پھڑکتی ہے۔ تو دیکھیں نا، غور کریں، اگر عصا سے اژدہا بنانا موسیٰ کا کام ہوتا تو ڈرتا کیوں؟ کیوں ڈرتا؟ تو یہ ڈرنا دلیل ہے کہ معجزے کا فاعل حقیقی موسیٰ نہیں، موسیٰ کا اللہ ہے، موسیٰ کا خالق ہے۔ ہاں، معجز نما کے ہاتھ پہ ظاہر ہوتا ہے، اس کی نسبت ہم موسیٰ علیہ السلام کی طرف دے سکتے ہیں کہ عصا معجزہ ہے جناب موسیٰ کا، لیکن اس معجزے کا فاعل کون ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے۔ اگر موسیٰ نے خود بنایا ہوتا تو پھر ڈرتا کیوں؟ ڈرنا دلیل ہے کہ فاعل کوئی اور ہے۔ قرآن مجید سید الانبیاء کا معجزہ ہے یا نہیں؟ ہے۔ کلام کس کا ہے؟ کلام کس کا ہے؟ قرآن مجید کس کا کلام ہے؟ اللہ کا کلام ہے۔ معجزہ کس کا ہے؟ سید الانبیاء کا ہے نا۔ پس پتہ چل گیا کہ معجزے کا فاعل حقیقی وہ ذات ذوالجلال ہے۔ ہاں، معجز نما میں اتنی عظمت ہے کہ اسی کے ہاتھ پہ ظاہر ہوتا ہے، کسی اور کے ہاتھ پہ نہیں، ہاتھ پہ نہیں۔ ایک معجزہ ہوتا ہے، ایک کرامات ہوتی ہے۔ صلوات پڑھیں آپ ذرا۔ ایسا عمل جو جہان نہ انجام دے سکے اور معصوم کے ہاتھ پہ ظاہر ہو، اس کو معجزہ کہا جاتا ہے۔ لیکن اگر غیر معصوم کوئی ایسا عمل انجام دے، غیر معصوم، لیکن شرط یہ ہے وہ غیر معصوم واجبات کا بھی پابند ہو، مستحبات کا بھی پابند ہو، اور اس کے ہاتھ سے کوئی ایسا عمل ظاہر ہو جو دوسرے لوگ نہ کر سکتے ہوں، اس کو معجزہ نہیں کہتے، کرامت کہتے ہیں۔ کرامت کہتے ہیں طالب علموں کی اصطلاح میں، علم کلام میں۔ معجزہ جو معصوم کا عمل ہو، دقت کرنا، جو غیر معصوم کا عمل ہے اس کو ہم معجزہ نہیں کہہ سکتے، اس کو کرامت کہنا ہے، کرامت۔ لیکن اب میرے معاشرے کے لوگ کس طرح اس بات کو ہضم کریں گے جنہوں نے ساری زندگی لکڑہارا والا معجزہ سنا ہے؟ ساری زندگی وہی کہ وہ ہندوانے دس سر پڑ گیا، لکڑہارے حلوے دی خاطر اتنا کوڑ، الرحمن والحفیظ۔ بی بی چٹ پٹ کا معجزہ، میرے بھائیوں نہیں ہے معجزے۔ اگر یہ ہستیاں ایسی ہیں جو پابند شریعت ہیں، معصوم نے یہاں تک فرمایا، اگر دیکھو کوئی فضا میں پرواز کرتا ہوا آ رہا ہے، فضا میں اڑتا ہوا، اور پیغمبر خدا کی کسی ایک سنت کا تارق ہے، اس کا استقبال نہ کرنا، کھلے لا کے منہ تے مار۔ سمجھ لینا، جادوگر ہے۔
ہمارے ہاں تو موجزے تے ہتھاں تے سرے ہوں جمیندے ہی ہوئی ہیں نا جنہ خوب شریعت نو پامال کی تو ہے ہوں. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں اس بارے میں بھی تھوڑا اصطلاحات بیان کرتے ہوئے بھی احتیاط کریں. معجزہ فقط فعل معصوم, غیر معصوم کوئی عظیم ہستی ہے اس سے کوئی ایسی چیز سرزد ہوتی ہے اس کا نام معصوم نے کرامت رکھا ہے, اس کو کرامت سے تعبیر کریں, لیکن وہ ہستی ایسی ہو جس نے مستحب کو بھی ترک نہ کیا, جو پامال کر رہا ہے شریعت کو اس کے معجزے نہیں. میرے بھائی اور بزرگوں اس کا مذہب تشیع میں کوئی وجود نہیں ہے. صلوات پڑھے معصوم کی. تو جس طرح ماں سبق انبیاء کو خداوند عالم نے مختلف معجزے دیے, وہ معجزے محمد و آل محمد علیہ السلام کو بھی عطا کیے, کچھ اور بھی دیے. معصوم کی سیرت آپ پڑھیں, ائمہ خدا کی سیرت, وہاں سبق انبیاء کے معجزات بھی خداوند عالم نے معصوم کو عطا کیے, کچھ مزید بھی عطا کیے جو ان کو نہیں کیے. مثلا یہی اساکا آئیدہ بننا, امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے بارے میں بھی روایت ہے, اور امام محمد تقی علیہ السلام کے بارے میں بھی یہ روایت ہے کہ اس وقت کے فرعون نے کیا کیا, ایک دسترخوان بچھایا, امام کو دعوت دی, جادوگر بھی بلایا, اور امام علیہ السلام اپنا دست مبارک کھانے کی طرف بڑھاتے ہیں تو لقمہ فضا میں اڑ جاتا ہے. ایک بار دو بار ایسا ہوا, امام سمجھ گئے کہ کوئی شیطان شیطنت کر رہا ہے, تو حضرت نے کیا کیا, وہ قالین میں بنا ہوا شیر, قالین میں تھا, دو روایتیں ہیں قالین میں تھا یا پردے میں تھا نا, دونوں روایتیں ہیں قالین یا پردے میں, فوٹو شیر کا تھا. فرزند رسول اعظم نے اشارہ کیا, دھاڑتا ہوا شیر سامنے آیا, دھاڑتا ہوا. امام نے اشارہ کیا اور فرمایا اس کو نگل جا, جادوگر کو نگل گیا, فرعون کانپنے لگا, مولا معاف کرو میں نے کچھ نہیں کیا. فرمایا ہم نے بھی اسی کے ساتھ کچھ کیا ہے جس نے ہمارے ساتھ کچھ کیا. بولے اس کو ہٹاؤ, میں ڈرتا ہوں مرتا ہوں, کہا تمہیں کچھ نہیں کہتا, کہا نہیں مہربانی میں برداشت نہیں کر سکتا, میں توبہ کرتا ہوں آئندہ ایسا نہیں کروں گا. امام نے اشارہ کیا, پھر وہی قالین یا پردے کا شیر بن گیا. کہتے مولا تے جادوگر کتے گیا, اس کو تو واپس کرو, جادوگر کو تو واپس کرو, شیر کو کہو کہ اگل دے اس جادوگر کو. فرزند رسول اعظم نے ارشاد فرمایا, اگر موسیٰ علیہ السلام کے عصا نے جادوگروں کے سانپوں کو واپس کیا ہوتا تو میرا شیر بھی کرتا, اس نے نہیں کیا تو یہ بھی نہیں کرے گا. تو سیم وہی معجزہ جادوگر پہ غلبے والا خدا بندے عالم نے معصوم امام کو بھی عطا فرمایا. جناب عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے ہیں, نابینے کو ہاتھ لگاتے ہیں آنکھیں مل جاتی ہیں, سبحان اللہ. فرمایا چونکہ اس دور میں حکمت عروج پہ تھی, حکمت طب, اس لیے خداوند عالم نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی طب اور حکمت میں معجزہ عطا کیا جو اس وقت کے سارے طبیبوں پہ غالب آ گیا. پور مادرزاد کو آنکھوں پہ مس کرتے تھے. ایک راوی گزرے آمش, بڑا اچھا راوی ہے, محب علمیت بھی ہے, کافی روایات ہمارے پاس اس آمش سے نقل ہیں. ایک جملہ اس سے جب پوچھا گیا نا کہ آمش من افضل الصحابہ, آمش یہ تو بتاؤ صحابہ میں افضل کون ہے, آمش کہتے ہیں حضرت ابو بکر. جس طرح آپ پریشان ہو گئے وہ پوچھنے والا بھی ہو گیا,
حضرت ابو بکر افضل ہیں. تو وہ جس نے سوال کیا تھا نا فوراً کہتا ہے اَيْنَ عَلِيُّ بْنُ عَبِي طَالِبَ عَلَيْهِ السَّلَامِ. اور اس کو افضل کہنے والے پھر علی کا مقام کیا ہے؟ کہتے ہیں واہ بندے خدا تجھے سمجھ بھی نہیں آئی، اپنا سوال تو اس کے بارے میں تو سوچ، تیرا سوال کیا تھا؟ تیرا سوال تھا صحابہ میں افضل کون ہے؟ علی کو صحابہ میں نہ ڈھونڈ، پیغمبر خدا کے علاوہ حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک علی سب سے افضل نظر آتا ہے. ڈھیر سارے لوگوں کو یہ بات حاصل نہیں ہوتی، نہ ہو، ہمارا تو عقیدہ ہے، ہمارا عقیدہ ہے، اس پہ ہمارے پاس دلیل بھی ہے. پیغمبر خدا نے فرمایا تھا نا من کنت مولاہ فہذا علی مولا، کہ لوگوں جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. بتاؤ حضرت پیغمبر خدا آدم کے مولا نہیں، موسیٰ کے مولا نہیں، عیسیٰ کے مولا نہیں، جب سب انبیاء کے پیغمبر خدا مولا ہیں. پیغمبر خدا فرماتے ہیں جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، پس سب کا مولا علی بھی ہے. ماننا پڑے گا علی مولا ہی اولا ہے. یہی جناب سیدہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، ان کی شادی کے وقت پیغمبر خدا نے کیا ارشاد فرمایا؟ لولا علی لما کان لابنتی فاطمہ کوف آدم ومن دونا. لوگو اگر علی نہ ہوتے نا میری زہرا کا کوئی ہمسر نہیں تھا، آدم ہو یا غیر آدم. حدیث کیا کہہ رہی ہے کہ آدم میں صلاحیت ہمسر زہرا ہونے کی نہیں، علی میں ہے، بس علی آدم سے افضل ہے. بس افضل ہے. حضرت جناب سیدہ آباد بلند تر صلوات اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. شیعہ کا عقیدہ رہا ہے، اس پہ ٹھیک ٹھاک مار بھی ہمیں پڑی ہے، لیکن الحمدللہ اس مار کو بھی ہم نے عقیدے پہ قربان کیا ہے. عقیدہ بڑی شے ہوتا ہے. حجاج کے دور میں آپ جانتے ہیں سب سے بدبخت ترین بڑا ظالم تاریخ میں گزرا ہے. اس کے دور میں خداوند عالم نے ایک مومنہ بھیجی، مبلغہ حرہ سعدیہ. حرہ سعدیہ حلیمہ سعدیہ کے خاندان سے، وہ جو پیغمبر خدا کی مربیہ ہے اس کے خاندان سے. حلیمہ سعدیہ کیا کرتی تھی؟ اس طرح مجلس پڑھتی تھی، پیسے لیتی تھی؟ نہیں نہیں، لوگ چلے جاتے تھے کام پہ، یہ ان کے گھروں میں چٹ لکھ کے دے آتی تھی کہ دیکھو جب گھر والے آئیں تو ان سے تصدیق کرا لینا. نبی نے فرمایا تھا انا مدینۃ العلم و علی بابوا، انا دار الحکمت و علی بابوا، اقضاکم علی عالمکم علی. یہ ساری حدیثیں لکھ کے دے آتی. گھر والے آتے تو دیکھتا کہ واقعی بھائی بتاؤ یہ حدیث ایک عورت لکھ کے دے گئی ہے کہ نبی نے شان علی میں یہ فرمایا، کیا واقعی ایسا ہے؟ تصدیق کرتے تو کہتے ہاں حدیث تو ہے. تھوڑے ہی دنوں میں ہر گھر میں علی علی ہونے لگے، ڈور ٹو ڈور جا رہی ہے. تنہا عورت، اس بدبخت کو بھی پتہ چلا کہ اس انقلاب کا سبب وہ خاتون ہے. جاؤ پکڑ کے لے آؤ. گئی پولیس، گئی ایجنسیاں، گئی جو بھی گیا، کہا تجھے اس نے یاد کیا ہے؟ کہا اللہ کی لعنت ہو اس پہ، اس نے مجھے کیوں یاد کیا؟ کہا تیری کوئی شکایت ہے؟ کہا اچھا شکایت ہے تو سمجھ گئی. کہا پھر جاؤ میں آ جاتی ہوں. یقین کرو شہید اسغیب شیرازی نے لکھا مطمئن ہو کے چلے گئے. یہ نہیں ذہن میں آیا کہ شاید فرار کر جائے یا نہ آئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت شیعہ علی کا تعارف ہی یہی تھا کہ یہ سچے ہوتے ہیں.
کبھی جھوٹ نہیں بولتے. آج کل کا جاکا لے گیا اہل بیت کے خلاف بکتے ہیں تو بتاؤ نگلے کے خلاف جھوٹ ہے نہ مسئلہ کوئی نہیں نا. لیکن اس دور میں شیعہ وہی ہوتا تھا جو سچا ہوتا تھا. اس لیے کہا ہے نا کہ آؤ گی تو آئے گی, چلے گئے. اس نے کیا کیا؟ غسل شہادت کی. اللہ اکبر. طیب اور طاہر لباس پہن کافور سے اپنے جسم کو حنوط کرنے لگی نا تو بیٹے بھی آ گئے. اماں یہ کیا کر رہے ہیں؟ میرے الفاظ ہیں جو اس بی بی نے بیان فرمایا اپنے الفاظ میں. بیٹا ساری زندگی ولایت علی مفت میں ملی تھی, آج دربار حجاج میں قیمت ادا کرنے جا رہی ہوں. اماں کوئی وصیت؟ بیٹا وصیت یہی ہے, علی ہی صراط مستقیم ہے, اس راستے پہ چلتے ہوئے کٹ جانا, ہٹنا نہیں ہے ورنہ جہنم ہے. علی صراط مستقیم ہے. آئی غسل شہادت کر کے آئی سیدھی. کیوں بلایا ہے مجھے؟ کہا جی گستاخ ہے, سلام تک نہیں کیا. کہتے ہم تو سلام اہل سلام پہ کرتے ہیں. ہر ایک پہ سلام نہیں ہوتا, جو سلام کا اہل ہو اس پہ ہوتا ہے. یہود و نصارہ کے بارے میں کیا حکم ہے؟ ان پہ سلام نہ کرو, نہ کرو سلام. کبھی سبقت نہ کرو. یہودی یا عیسائی آپ کے ساتھ ہیں, یہ مسئلہ فقہی آپ کر رہے ہیں. عیسائی مخلوط دفتروں میں رہتے ہیں, کام کرنے والے ہوتے ہیں, کبھی ان پہ سلام نہ کرنا. فرمایا میری یہودیوں پہ سلام نہ کرنا. لیکن اگر کبھی مجبور ہو جاؤ تو کوئی یوں یا کر کے, ایسا ہی ہے یوں یا کا جواب میں آنا, وہ سلام کرے تم کیا کرو؟ علیکم. علیکم السلام بھی نہیں کہہ سکتے. فقہ اہل بیت کا مسئلہ ہے, پڑھ لینا. ہمیں اصلا تو سلام کے مسائل کا بھی اتنا نہیں پتہ نا, چونکہ سلام ہوں تھوڑا جہا ساڈے کول گھٹ ہو گیا. کتے کتے روما, سلام رہا ہی نہیں ہے نا میرے بھائی اور بزرگو, ضرورت ہی ہم نہیں سمجھتے. لیکن یاد رکھو سلام کا بدل کوئی شے نہیں, کوئی شے سلام کا بدل نہیں. یا علی مدد کہنے میں حرج نہیں ہے, کہو ہزار بار کہو, لیکن سلام کی جگہ نہ کہو. واہ واہ ماشاءاللہ. اور اگر آپ غور کریں, میں آپ کو تاریخی بات بتاؤں تو یہ یا علی مدد, یہ جو اسماعیلیہ نہیں ہے, شیش امامی جو امام جعفر صادق علیہ السلام کے بعد امام موسیٰ کاظم کی امامت کے قائل نہیں, بلکہ یہ بدبخت زیارت پہ بھی جاتے ہیں تو بغداد نہیں جاتے, بلکہ امام کے خلاف گستاخیاں کرتے ہیں اور کہتے ہیں اسماعیل امام تھا, قبضہ موسیٰ کاظم نے کر لیا, یہ انہوں نے بنایا تھا کہ گاٹے ساڈے فٹ ہو. یہ یا علی مدد والا جملہ ادھر سے آیا تھا. وہ سلام نہیں کرتے, یہی کہتے ہیں. لیکن ہم جو شیعہ ہیں مسلمان ہیں, پیغمبر خدا فرماتے کوئی مائی کا لال سلام میں مجھ سے سبقت نہیں لے سکا. پہلے پیغمبر خدا نے ہی السلام علیکم کہا ہے. تو بہرحال یہ علی مدد کہنے میں یہ نہ کیا مدد انکار کی تھی بندہ, چونکہ ظاہر ہے چونکہ پروپوگنڈا جب ہوتا ہے تو وہ پروپوگنڈا ہی ہوتا ہے. ہاں مقصد میرا یہ ہے کہ السلام علیکم کی جگہ یہ نہیں ہے. السلام علیکم کہو, وعلیکم السلام کہو, پھر یا علی مدد, یا حسن مدد, یا حسین مدد, یا امام زمانہ مدد, سب ائمہ سے مدد مانگو وسیلے کے عنوان سے مستقل نہ. وسیلہ وسیلہ وسیلہ, ایک ہے خدا بھی مدد کرتا ہے, علی بھی مدد کرتا ہے.
دل لے تا اس دکان تو لے لیں تے دل لے تا اس تو لے لیں یہ شرک جلی ہے یہ شرک جلی ہے علی سے مدد مانگنا ہے خدا تک پہنچنے کے لیے وسیلہ یہ طول میں ہے طول میں عرض میں نہیں عرض میں نہیں مقابلے میں مقابلے میں یہ مدد کے خزانے نہیں مقابلے میں نہیں ہر ایک کی مدد کی باز گشت اس خالق کی طرف جائے تب توحید بچتی ہے کابڑیاں کابڑیاں گلان بعض نو غصہ بھی چڑھتا پیو سی لیکن یہ بھی ہے میں نہیں دسنا تو شاید کل مرتو پوچھے اس لیے حقائق مذہب انکار نہیں ہے میرے بھائی اور بزرگو معصوم کے علاوہ ہمارے پاس کوئی وسیلہ ہی نہیں خدا تک پہنچنے کا یہ جو مذہب مقدس جس پہ قائم ہے علی کی مدد ہوئی ہے تو اس مذہب کے قائل ہوئے ہیں لیکن بات یہ ہے کہ السلام علیکم کی جگہ نہ السلام علیکم مسلمان کا شیوا ہے شیعہ کا شعار ہے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا شعار ہے سب کا فل السلام علیکم اور یہ بھی میں عرض کروں حتیٰ یہ اتنا لازم ہے کہ اگر نماز پڑھتے ہوئے بھی کوئی باہر سے کسی کو کہہ دے السلام علیکم حالت نماز میں کھڑا ہے اور کوئی بندہ جواب دینے والا نہیں ہے تو حکم ہے نمازی نماز کے الفاظ کو چھوڑ دے اور اس کے سلام کا جواب دے سبحان اللہ درمیان میں تھوڑا سا رک جائے لیکن جواب کیا دینا ہے اس نے السلام علیکم کہا ہے تو جواب میں بھی السلام علیکم ہی کہنا ہے وعلیکم السلام نہیں کہہ سکتا جیسا سلام کیا ایسا ہی جواب آپ نے دینا ہے نماز میں بھی ہو پھر بھی جواب دینا واجب ہے یہ السلام علیکم اتنا سلام کرنا سنت ہے جواب واجب ہے اور واجب ہی واجب ہے فوری ہے جس حالت میں ہو اس سلام کا جواب دو بات میں کر رہا تھا سید الانبیاء نے فرمایا لا تسلموا علی الیہود والنصارا یہود اور نصارا پہ سلام میں سبقت مت کرو ان پہ سلام نہ کرو فرمایا اگر مجبوری ہو جائے تو کر لینا لیکن لا تسلموا علی یہود امتی میری امت کے یہودیوں پہ کبھی سلام نہ کرنا مولا آپ کے امتی اور ادھر یہودی فرمایا ہاں میری امت کا یہودی وہ ہے جو حی علی خیر العمل کی اذان تو سنتا ہے لیکن نماز نہیں پڑھتا نہیں پڑھتا یہ سلام کے ہی لائق ہے ایک بڑے چودھری صاحب ہمارے علاقے میں جہاں میرا ذمہ دار ہے وہاں ایک بڑے شخصیت چلے گئے دنیا سے وہ کہتے ہیں مولوی جہاں ہی لگنا میں کھلا ہوں نہ تو سلام کدی نہیں دیتا وہ اپنی جگہ بڑا بڑا خان صاحب تھا نا ڈیرے پہ میں جاتا تھا موٹر سائیکل سے تھا مجھے میں آخر جناب خان صاحب کسی جنازے پہ تھے ڈھیر سارا اجتماع تھا تو اس نے وہاں مجھے روک کے میرا جنازہ پڑھایا میں اتنے ڈیرے پہ بیٹھا ہوں نہ تو سلام ہی کدی نہیں کیا یقین کرو میں نے کہا ایک تو ہے کہ میں موٹر سائیکل تو نہ سیدھا بھیجنا اور اوپر ہو گیا کیا کرتے ڈھانے کا خطرہ ہوتا ہے دوسرا مگر خان صاحب میں تو مسلمان کوئی نہ سمجھتا انہوں نے کہا کہ مطلب میں کہ میں جناب اتھو گزر رہا ہوں چوک اچ ماہ رمضان دے وچ دوپہری تسی سگریٹ پی رہے آئے میں سمجھیا مسلمان نہیں یہودی اگر مسلمان ہوتا مجبور بھی تھا تو اندر بیٹھ کے مکالہ مل لیتا نا چوک میں کھڑا ہو کے ماہ مبارک کے احترام کو پامال کرنا یہ لائق سلام نہیں ماشاءاللہ برادری کے لے ہن دعا منا آگے کر یہ حقیقت ہے میرے بھائی اور بزرگو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا وجود ہے تو کبھی بھی ایسے بدبخت میں حی علی
خیر العمل. اور آپ جانتے ہیں حی علی خیر العمل کوئی بندے ہیں گھڑے ہیں؟ یہ وہ جملہ ہے اذان میں جو بیت المعمور پہ جبرائیل نے اذان دی تھی تو حی علی خیر العمل تھا. ماشاءاللہ. آؤ اس عمل کی طرف جو ہر عمل سے بہتر ہے. سبحان اللہ. اسی پٹھے وڑ لئیے تو پڑھ لسا, فلاں کام کر لے تو پڑھ لے. نہیں, نماز کے مقابلے میں کوئی عمل نہیں ہے کہ نماز کو چھوڑ کے ہم اس عمل کو کریں. خیر عمل نماز ہے. نماز ہے. اہمیت دو میرے بھائی اور بزرگوں, اہمیت دو, اہمیت دو. میں حاشیے میں پتہ نہیں کہاں سے کہاں چلا گیا. تو میرے اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی. ماشاءاللہ. حکمت عروج پہ تھی. خداوند عالم نے عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات دیے کہ جو اس حکمت اور طب پہ غالب تھے اس دور میں. آنکھیں مل جانا, کوہڑ کی مرض سے شفا مل جانا, ہاتھوں سے پرندہ بنانا, فان فکو فی, میں جب اس میں تھوڑا سا پھونک مارتا ہوں تو تکون طیرن باذن اللہ, اللہ کے اذن سے پرندہ بن کے پرواز کرتا ہے. یہ عیسیٰ کا معجزہ. لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے کتنا کیا, وہ بنایا پھونکا, پرندہ کس نے بنایا؟ تیرن بإذن اللہ. اتنی صراحت موجود ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پرندے کی شکل بنا رہے ہیں, کحیت طیر, پرندے جیسی حیت بنا رہے ہیں, پھونک بھی مار رہے ہیں. لیکن پھونکنے سے کوئی چیز پرندہ تو نہیں بنتی نا, پرندہ تو بناتا ہے میرا خالق. معجزہ عیسیٰ کا ہے, اذن پیچھے عیسیٰ کے اللہ کا ہے. ہر معجزے میں ادھر مرکزیت دے پھر بچو گے, استقلال لے آؤ گے کہ اللہ سے ہٹ کے بتاؤ مَن یَشَاءُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ. کون ہے مائی کلال؟ اللہ کے سامنے شفاعت کرنے والا. اگر کوئی کرے گا تو اس کی اجازت سے کرے گا. اللہ بِإِذْنِ نہیں ہے. اللہ بِإِذْنِ کا کیا معنی ہے؟ اسی اگر آپ تھوڑا سا قرآن سے انس پیدا کرتے, یقین کرو لذت بھی آتی اور ایمان بھی بچتا. ہم دروازے قرآن پہ نہیں جاتے, پریشان ہو جاتے ہیں. میں کچھ کہہ رہا ہوں, ڈھیر سارے کوڑے بیٹھے نا, نواب بھی آیا. نہیں میرے بھائی, قرآن یہی کہتا ہے, معصوم کا فرمان یہی ہے. تو خداوند عالم نے سید الانبیاء کو جو معجزہ دیا وہ قرآن مجید, کلام اللہ, فصاحت اور بلاغت کی معراج ہے قرآن میں. یہ کیوں اس دور میں اتنا فصیح اور بلیغ قرآن آیا؟ انجیل اور تورات میں تو یہ فصاحت اور بلاغت نہیں ہے. وجہ یہ تھی کہ اس دور میں عربوں میں فصاحت اور بلاغت معراج پہ تھی. تو چونکہ ہر دور میں اس دور کی جو غالب چیز ہے اس پہ غالب علا کل غالب معجزہ ہوتا ہے, تو خدا نے قرآن کو فصاحت اور بلاغت میں نازل فرمایا. یہی بڑے بڑے فصیح اور بلیغ اپنی فصاحت پہ ناز کرنے والے, جب یہی سورہ نازل ہوا تھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا آتیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانئک هو الابتر, سارے کہتے ہیں ما ھذا کلام البشر. یہ کوثر والا سورہ بشر کا کلام نہیں ہے. جب بشر کا نہیں ہے جو سنا رہا ہے وہ بھی بشر کا بنایا ہوا نہیں ہے, خالق کا بھیجا ہوا ہے. ایک سورہ کوثر نے سید الانبیاء کی رسالت کا لوہا منوا لیا, شکست کھا گئے سامنے, شکست کھا گئے. اور پھر انا آتیناک الکوثر, آپ جانتے ہیں کہ شان نزول کب ہے؟ جب حضرت کے قاسم اور عبداللہ دنیا سے چلے گئے. اللہ اکبر. بیٹوں والے بیٹے ہو, ننھے بیٹے بڑے پیارے, بڑے پیارے.
قاسم عبداللہ یکے بعد دیگر وفات. حق کیا تھا کہ لوگ آ کے پرسا دیتے, کہ ان الفاظ میں پرسا دیا آصف نے وائل اور ابو جہل جیسے بدبختوں نے, جشن مناؤ بطر محمد, محمد کی نسل ختم ہو گئی ہے, تم جشن مناؤ. اس کے جانے کے ساتھ اس کا مشن ختم ہو جائے گا, ہم راحت میں چلے جائیں گے. اب بتاؤ جس کو بیٹے کی وفات پہ یہ تانے دیے جائیں اس کے جگر پہ کیا خنجر چلتے ہو. غمگین سید الانبیاء دکھی لیکن خلق عظیم کا مالک چپ, زبان پہ ایک لفظ بھی نہیں آئے, لیکن جو خالق ہے سید الانبیاء کا وہ تو دیکھ رہا ہے نا کہ میرے حبیب کے جگر پہ کیا خنجر چل رہے ہیں. لہذا فوراً سورہ کوثر کو نازل فرما کے اپنے غمگین محبوب کو تسلیاں دی. سورہ کوثر تسلی ہے سید الانبیاء کو, ان کے دکھوں کا علاج ہے, ان کے غموں کا مرہم ہے سورہ کوثر. فرمایا پریشان کیوں ہے, انا آتیناک الکوثر, ہم نے تو تجھے کوثر جو عطا کیا ہے. ہم کیوں پریشان ہیں, کیوں پریشان ہیں, ہم نے تجھے کوثر عطا کیا ہے. اب ظاہر ہے تفصیل میں جب گئے تو مفسرین نے کچھ اور کچھ لکھا, کسی نے کہا کوثر سے مراد حوض کوثر ہے, کسی نے کہا کوثر سے مراد جنت میں ایک نہر ہے, کسی نے کہا کوثر سے مراد خیر کثیر ہے. لیکن میرے بھائیو کوثر سے مراد وہی ہوگا جو انا شانیہ کا ہو الابتر کے ساتھ مطابقت رکھتا ہو. بھائی دشمن کہہ رہا ہے اے محمد تو ابتر ہے, اللہ کہے میں نے تجھے جنت میں ایک نہر دی ہے. دشمن کہتا ہے تیری نسل ختم ہو گئی, اللہ کہے میں نے تجھے حوض کوثر دیا ہے. کوئی چیز جڑتی نہیں ہے میرے بھائیو, اس لیے سنی متعصب لوگوں کو بھی لکھنا پڑا کہ کوثر سے وہ شے مراد ہے جو نسل پیغمبر خدا کی بقا کی ضمانت دیتی ہے, اور وہ ہے جناب زہرا, جناب سیدہ طاہرہ, خیر کثیر کا ایک حقیقی مصداق حسنین کی اماں. انا آتیناک الکوثر, میرے حبیب پریشان نہیں ہونا, ہم نے تو تجھے زہرا دی, اتنی بڑی رحمت تیرے اوپر نازل کی ہے, اس کا شکرانہ ادا کر. فصلی لربک وانہر, ہم نے زہرا دی ہے, نوافل شکرانہ ادا کر. یا ونہر کا معنی ایک یہ کہ قربانی دو, دوسرا مفسرین نے لکھا ہے ونہر سے مراد نہر یہ جگہ ہوتی ہے, یعنی جب نماز پڑھنے لگو تو اپنے ہاتھوں کو نہر تک تکبیر میں بلند کرو, اس سے مراد نماز میں رفع یدین کرنا ہے. ونہر یعنی ہاتھوں کو نہر تک بلند کرو جب نماز میں تکبیر کہو, تو اولاد ملے تو کرنا کیا ہے, نمازیں پڑھنی ہے, راہ خدا میں قربانیاں دینی ہیں. لیکن ہم پتہ نہیں کیا کرتے, اولاد جب ہوتی ہے تو کیا کرتے, پہلا مرنا تو یہ ہوتا ہے کہ بیٹی کو ہم برداشت ہی نہیں کرتے, نہیں کرتے. کہ جس دور میں بی بی عالم آئی جاہلوں کا کیا نظریہ تھا, اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم, جب کسی کو خبر دی جاتی تھی تیرے یہاں بیٹی ہوئی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا. کیوں, بڑی بھیڑی خبر آئی. یتوارا من القوم, اپنے آپ سے آپ کو قوم سے چھپا لیتا تھا کہ کچھ بھی مولوی گھر کی ہو گئی اور بتانا پڑے کہ دھی ہوئی ہے, لہذا نہ سامنے ویسا تے نہ سوال ہو سی تے نہ میں آکھڑا پوسی کہ میرے گھر دھی ہوئی. یہ وہ دور تھا, یہ وہ دور تھا. لیکن وہ کون لوگ تھے, جاہل, جن کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. لیکن ہم تو مسلمان ہیں,
1400 سال گزر گئے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ انا اتینک الکوثر فصلی لربک وانحر کو پڑھتے پڑھتے سینکڑوں سال گزر گئے، لیکن آج بھی ہم بیٹی کا استقبال اس طرح نہیں کرتے جس طرح بیٹے کا کرتے ہیں. مسلمان کیسے، اسلام کیسا، اسلام کیسا؟ بیٹی کا آپ سن رہے تھے میرے بھائی سے، اتنا مقدس وجود کہ سید الانبیاء کھڑے ہو کے استقبال کریں، بوسے دیں، پیار کریں، اور ہم کیا بیٹی کو قبول ہی نہ کریں؟ ایک دو بیٹیاں ہو جائیں، تین چار ہو جائیں، پھر تو بیچاری بہو کی تو جگہ ہی گھر میں نہیں، کہ او منحوس بیٹی پہ بیٹی پیدا کیے جا رہی ہے اور کون تانے دے رہی ہے، او بڈھی جاہل سس جیڑی خود بھی کدی تو دھی آئی شعور تک نہیں ہے. یہ میرے بھائیو امور تقوینیہ الہی ہیں، اللہ کے امور میں ٹانگ مت اڑاؤ، جو وہ فیصلہ کرے سرے تسلیم خم. مسلمان کہتے ہی اسی کو ہیں، اسلام کہتے ہی اسی کو ہیں. اسلام کی جو تعریف آپ کے امام نے کی ہے مولا متقیان علیہ السلام نے، نہج البلاغہ میں آج بھی موجود ہے، حضرت فرماتے ہیں الاسلام هو التسلیم، اسلام ہے اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا. جو دیا ہے بیٹا دیا ہے بسم اللہ، بیٹی دی ہے بسم اللہ، دونوں دی ہیں شکر للہ، دونوں نہیں دیے پھر بھی رزن بقضاء ہی و تسلیما لامرہ. ایتھے وان کے بندہ مسلمان ہوندا، مسلمان تسلیم کا نام ہے، مسلمان زبانی جمع خرچ کرنے کا تھوڑا نام ہے، اللہ کے امور کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کا نام اسلام ہے. بیٹی کو قبول نہیں کرتے، اور قبول کر لیا تو دین و جائیداد نہ دیتے. کتنے ہم نے سکھے بھائی، یہ ایام کیوں منا رہے ہیں ہم کہ بی بی پہ ظلم ہوا، کسی ظالم نے بی بی کو بابے کی میراث سے محروم کر دیا، ہم احتجاجاً رو رہے ہیں. کس منہ سے رو رہا ہے وہ جو بیٹی کو جائیداد میں حق نہیں دیتا؟ اس احتجاج کا معنی کیا ہے کہ انہوں نے غلط کیا، ہم ایسا نہیں کریں گے. لیکن کتنے ہم سے بابے بڈھے بڑے سیانے، مرن تو پہلے کھپن تو پہلے اپنی جہنم دا وسیلہ تیار کر لیں گے، دھیاں نو محروم تے پتراں دے نہ ہبا. ایسا ہو رہا ہے میرے معاشرے میں، ایسا ہو رہا ہے، محروم رکھا جا رہا ہے بیٹیوں کو، حالانکہ قرآن پکار پکار کے کہہ رہا ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. او مسلمانوں، تمہیں اللہ نصیحت کر رہا ہے کہ بیٹی اور بیٹی دونوں کو ان کا حصہ دو. نہیں دیں دے، کچھ بابے آپ مکالا مل بہن دیں، کچھ پیچھے بھائی نہیں دین دیں دے. اور وہ بیچاریاں او عدالت دھکے لے رہی ہیں، کچھ وقت کے لیے تو جذبات ہوتے ہیں نا. اس اڈے میں ایک مائی آئی، وہ کہتے تسی دین ہو تسی کیوں نہیں جائے، مولوی یہ بھی کوئی دانو تھا، چاہے تو بلوا لے گا، یہ بھی کوئی دانو تھا، میں بہن براث تو زمین لے. اور جاہلا، دانت کا تجھے پتہ ہے یا خدا کو جس نے قرآن نازل کیا ہے؟ قرآن میں صراحتاً آیت موجود ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین، بیٹے کو دو بیٹیوں کے برابر دو، چونکہ بیٹیوں کی ضرورت کم ہے، میراث میں حصہ بھی کم ہے، بیٹے کو ضرورت زیادہ ہے، اسلام نے میراث بھی زیادہ دی، وہ میراث بھی نہیں دیتے.
اور زہرا کی اولاد کو بھی ان کا حق نہیں دیتے. ان بدبختوں نے نہیں دی لانتی بن گئے, ہم خمس نہ دے کے موالی بن گئے. مجھے تو اس بات کی سمجھ نہیں آتی. میرے بھائیو اور بزرگو, اگر بی بی عالم پہ گریا کرنا ہے, رونا ہے جناب سیدہ طاہرہ کی مظلومیت پہ, تو جو حق ہے وہ اولاد زہرا کو دو خمس کے نام سے دینا پڑے گا, پھر اب بنیں گے ہم مسلمان, پھر رونے کا بھی کوئی فائدہ ہے. سید الانبیاء آئے اپنی بی بی کے گھر, بیٹا اندر آ جاؤں, بسم اللہ بابا آپ کا اپنا گھر ہے, جو میرے ساتھ صحابی ہے وہ بھی آ جائے. فرمایا نہیں بابا رکو, مجھے پردہ کر لینے دو. بیٹا وہ نابینا ہے, آنے والا عرض کی بابا میری تو آنکھیں ہیں. جناب زہرا نے اس جملے سے ہمیں کیا درس دیا کہ نبینے سے بھی حجاب واجب ہے. معصوم نے فرمایا اس کی جو قوت شامع سونگھنے والی طاقت ہوتی ہے بہت زیادہ ہوتی ہے, ان سے بھی بچو. بیٹیوں کو بچاؤ, لیکن ہم ادھر یہ پڑھتے بھی ہیں روتے بھی ہیں تو گھر دے وچ مخلوط ماحول, بھابھی ہے جی, سالی ہے جی, رشتے دار ہے. میرے بھائیو معصوم نے صراحت کے ساتھ بیان کیا ہے سالی بھابھی غیر محرم ہیں, ان سے بچو. میرے استاد کہتے تھے آتش ہے آتش ہے آتش, حسین مظاہری فرماتے تھے آگ ہے آگ ہے آگ, جلدی پٹرول کو لگ جاتی ہے یہ سالی اور بھابھی. کتنے اجڑے ہوئے گھر ویکھیں پھر بھی عبرت حاصل نہیں کرتے, کیوں؟ چونکہ زبانی مسئلہ ہے, عمل کی دنیا میں قدم رکھتے ہوئے موت پڑتی ہے. اس لیے میرے بھائیو یہ میری کڑوی کڑوی باتیں ہیں, اس کو سوچنا غور کرنا. معصوم نے بھی فرمایا یہ نہ دیکھا کرو کون کہہ رہا ہے, یہ دیکھا کرو بیچارہ کیا کہہ رہا ہے. ایک درد دل ہے جو آپ تک پہنچا کے جاتا ہوں. میرے بھائی اور بزرگو, مصائب تو سید الانبیاء کے زمانہ میں بڑے تھے جناب زہرا پہ, بڑے مصائب تھے علی اور زہرا پہ, لیکن سید الانبیاء تسلیاں دینے والے ہوتے تھے, وہ مصائب کافور ہو جاتے. لیکن ادھر نبی کی آنکھیں بند ہوئی, امت کی کھل گئی, اور اتنی کھل گئی آپ اندازہ تو لگائیں. دونوں مظلوم, علی و زہرا مظلوم مظلوم, دونوں مظلوم تنہائیوں میں بیٹھے ہیں. بیوی نے ایک سوال کر دیا, یا علی میں نے یہ بھی سنا ہے کہ آج کل لوگ تیرے اوپر سلام تک نہیں کرتے. رو کے فرمانے لگے میری زہرا مصائب تو اس سے آگے چلے گئے. مولا اس سے آگے مصائب؟ فرمایا ہاں, علی سلام کرتا ہے لوگ جواب تک نہیں. ایک دن بڑا دکھی سوال کر دیا, یا علی بابا کے بعد پتہ نہیں تجھے ہو کیا گیا, جب بابا موجود تھے نا, او خندق احد خیبر سارے میدانوں میں تیری شجاعت کے ترانے آج بھی سنائی دیتے ہیں, لیکن بابا کے جانے کے بعد حکومت لٹ گئی, آپ چپ. میرا فدق چھین لیا گیا, آپ خاموش. میری پسلیوں کو چور چور کر لیا گیا, آپ خاموش. میرے محسن کی اس مظلومیت میں شہادت ہو گئی, آپ چپ. اس کی وجہ کیا ہے؟ تاریخ میں جملہ ملتا ہے, اسی اثنا میں اذان آئی. جب جملہ آیا اشہد ان محمد رسول اللہ, روکے کہنے لگے میری زہرا چاہتی ہے یہ جملہ قیامت تک اذانوں میں اسی طرح گونجتا رہے. کیوں نہیں یا علی, میری تو یہی تمنا ہے. فرمایا پھر علی کو صبر کرنا پڑے گا, حکومت کے چھن جانے پہ بھی, فدق کے لٹ جانے پہ بھی, تیری بسنیوں کے چور چور ہو جانے پہ بھی, اور تجھے جو تماچے لگی ہیں اس میں بھی علی کو صبر کرنا پڑے گا.
میرے بھائی محقق عالم دین علامہ سید محمد تقی نقوی حفظہ اللہ پڑھ رہے تھے کہ ایک گلی سے امام حسن مجتبی نہیں گزرتے تھے. پوچھ لیا کسی نے کہ آخر مولا آپ دور کا سفر کر جاتے ہو, اس گلی سے آپ نہیں گزرتے. رو کے فرمایا اس گلی میں اس بدبخت کا گھر ہے جس نے میری آنکھوں کے سامنے میری اماں کو دماچے مارے تھے. جب بھی سامنے آتا ہے مجھے ماں کی مظلومیت یاد آ جاتی ہے. اتنا کہوں گا یا علی, خیبر خندق کو ذوالفقار کے ساتھ فتح کر کے دین بچانا تیرے لیے آسان ہے, لیکن تجھ جیسے غیرت مند کو اپنی آنکھوں کے سامنے اور زہرا پہ ظلم ہوتے دیکھ کے چپ کر جانا. انا للہ و انا الیہ راجعون. Oh.